برکاتہ. محترم حضرات، بڑی ہی خوشی اور مسرت و شادمانی کی بات ہے کہ آج آپ کے علاقے میں وہ نفوس قدسیہ عظیم پاکیزہ ہستیاں جلوہ گر ہو رہی ہیں جنہیں ہم اور آپ اہل بیت اطہار، آل رسول، شہزاد غوث العالم، شہزادگان حضور اشرف العلماء حضرت علامہ شاہ سید خالد میاں، حضور سید شاہ نظام اشرف صاحب قبلہ دامت القدسیہ تشریف لا رہے ہیں، دیگر علماء کرام، شعراء اعظام، نعت خواں بھی حضرات تشریف لا رہے ہیں. میں تمامی حضرات سے بہت ہی مؤدبانہ مخلصانہ گزارش کروں گا کہ جو حضرات ابھی تک اپنے گھروں سے فرصت نہ نکال سکے ہوں تو اللہ اور اس کے رسول کے ذکر پاک کی محفل میں شرکت کے لیے تھوڑا وقت نکال کر تشریف لائیں تاکہ ہم باضابطہ طور پر اپنے سلف و خلف کے دستور کے مطابق اپنے محفل کا آغاز کریں، جس کے لیے اللہ کے رسول دانائے خفا یغیوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جب کوئی اچھا عمل، اچھا نیک کام شروع کیا کرو تو اللہ اور اس کے رسول کے تذکرے پاک سے کیا کرو. کہہ دو سبحان اللہ، کیونکہ اللہ کے رسول دانائے خفا یغیوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں جو کام اللہ اور اس کے رسول کے ذکر جمیل کے ذریعے سے آغاز کیا جاتا ہے وہ پائیدار ہوتا ہے، بہت مضبوط ہوتا ہے اور باعث ثواب ہوتا ہے اور عبادت میں شمار ہوتا ہے. اس لیے ہم اپنا ہر ایک جلسہ اللہ کے مقدس کلام پاک کی مقدس تلاوت پاک کے ذریعے سے کرتے ہیں، کیونکہ یہ قرآن مقدس یہاں بھی پڑھنا کام آتا ہے، یہاں بھی سننا کام آتا ہے، قبر میں بھی کام آتا ہے، حشر میں کام آئے گا، پل صراط پہ بھی کام آئے گا، سبحان اللہ. اس لیے کہ یہ وہ اللہ کا کلام ہے، جب کہیں بھی پڑھا جاتا ہے صرف انسان ہی نہیں آسمان کے فرشتے بھی سننے کے لیے حاضر آ جایا کرتے ہیں. اللہ اللہ، یہ وہ قرآن مقدس ہے اور حکم ہوتا ہے جب اس کی تلاوت ہو، جب پڑھا جائے تو بہت ہی خاموشی، متانت، سنجیدگی کے ساتھ اسے سماعت کیا جائے. کیوں؟ اس لیے کہ یہ اللہ کا کلام ہے اور نعت حبیب سرور کونین ہے صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. اس لیے اس قرآن مقدس کو ایسے ہی نہ سنیں. میں دیکھتا ہوں کہ پڑھے لکھے بھی محفل میں شرارت کرنے لگتے ہیں، اور یہ قرآن ہے میرے عزیزوں کہ جب کوئی تلاوت کرتا ہے یہ اعجاز ہے قرآن کا کہ اندھا بھی اس کی تلاوت کرتا ہے، سبحان اللہ، اندھا بھی سن کر سبحان اللہ کہتا ہے. اس لیے قرآن مقدس کی تلاوت پاک کے وقت بڑی خاموشی اور متانت کے ساتھ، سنجیدگی کے ساتھ سماعت کرنا چاہیے. کیوں؟ اس لیے کہ لحد میں روشنی کے واسطے سامان لایا ہوں، میں اپنے دل میں آیت قرآن لایا ہوں. کہہ دو سبحان اللہ، لحد میں روشنی کے واسطے سامان لایا ہوں، میں اپنے دل میں آیت قرآن لایا ہوں. خدا محشر میں پوچھے گا کہ دنیا سے کیا لایا ہے، تو کہہ دوں گا تیرے محبوب پہ ایمان لایا ہوں، تو کہہ دوں گا تیرے محبوب پہ ایمان لایا ہو. یہ وہ قرآن ہے جس کے لیے بھاگلپور کا شاعر کہتا ہے دونوں عالم کے سلطان لیے بیٹھی ہے، عرش اعظم کا مہمان لیے بیٹھی ہے، بی بی مریم کو ملے صاحب انجیل مگر آمینہ گود میں قرآن لیے بیٹھی ہے. یعنی یہ نور جب آمینہ کے گود میں آیا ہے تو صوفیہ فرماتے ہیں یہ نور صرف نور نہیں آیا بلکہ آمینہ کے گود میں قرآن بن کر آیا ہے. اللہ اللہ، یہ وہ تلاوت ہے. ایک قرآن میرے نبی ہے، ایک قرآن جسے ہم تلاوت کرتے ہیں. پھر ایک بھاگلپور کا شاعر کہتا ہے کہ یقیناً ایک قرآن یہ ہے اور ایک قرآن میرے نبی ہے، یہ قرآن جس مومن کے سینے میں ہو وہ سینہ بڑا لاجواب ہوتا ہے. اللہ اللہ، اس لیے میرے عزیزوں یہ اللہ کے مقدس کلام پاک کے ذکر جمیل کی بات ہے. بڑی سنجیدگی متانت کے ساتھ میں آواز دوں قاری قرآن، تالی قرآن، محترم قاری نوشاد صاحب کو، وہ آئیں اور اللہ کے مقدس کلام پاک کی مقدس تلاوت پاک کی محفل کا آغاز کریں اور ہمارے مسامع جان کو معطر و معمبر کریں. میں شعر کے ساتھ انہیں دعوت دوں گا کہ دنیا کے ہر گوشے گوشے میں قرآن سنا کر دم لیں گے. کہہ دو سبحان اللہ، دنیا کے ہر گوشے گوشے میں قرآن سنا کر دم لیں گے، اب رکنا نہیں، اب تھمنا نہیں، فردوس بری میں جا کر دم لیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم. سبحان اللہ سبحان اللہ. ہے یہ بھی معجزے احمد مختار نیا ہے یہ بھی معجزے احمد مختار نیا ذکر سو بار کرو لگتا ہے ہر بار نیا ذکر سو بار کرو لگتا ہے ہر بار نیا. قرآن مقدس کی جب جب تلاوت ہوتی ہے ایک نئی کیفیت سامنے آتی ہے ایک نیا وجد آتا ہے ایک سرور نیا آتا ہے. یقیناً اللہ کا مقدس کلام پاک ہے جس کی تلاوت سے ہم اور آپ اپنی سماعتوں کو میٹھا بنائے ہیں اپنے مسامع جان کو معطر معمبر کیے ہیں. اسی لئے میں کہتا ہوں کہ ہر ایک سورہ محمد کا ہر ایک پارہ محمد کا کہہ دو سبحان اللہ اور مچل کر کہہ دو. میں والنٹر حضرات سے گزارش کروں گا کہ ابھی یہاں پر جگہ رکھنے کی جو ہے تل رکھنے کی جگہ نہیں ملے گی اس لئے کرسیاں باقاعدہ لگا دی جائیں اور بچوں کو پہلے اسی کہیں انتظام کر لیا جائے یا ٹھنڈی چمنی کھن کھناتے زیادہ ہیں قیمت کم دیتے ہیں اس لئے ان کا پہلے انتظام کیا جائے. ہر ایک سورہ محمد کا ہر ایک پارہ محمد کا قرآن پاک کی صورت میں ہے جلوہ محمد کا ہر ایک پارہ محمد کا ہر ایک سورہ محمد کا قرآن پاک کی صورت میں ہے جلوہ محمد کا. وہ کوڑا پھینکنے والے وہ پتھر مارنے والے وہ کوڑا پھینکنے والے وہ پتھر مارنے والے سبھی بدلے لیکن نہ بدلا رستہ محمد کا سبھی بدلے لیکن نہ بدلا رستہ محمد کا. میرے عزیزو اللہ کے محبوب علیہ الصلوۃ والتسلیم کی قرآن مقدس یقین نعت بنا دی گئی ہے. حضرت عائشہ صدیقہ کا آتقہ پارسہ قاریہ صادقہ رضی اللہ تعالی عنہ سے صحابہ نے پوچھا اے ام المومنین یہ بتائیں کہ حضور کی تعریف کیا ہے سبحان اللہ. تو ام المومنین فرماتی ہیں پورا قرآن ہی تو میرے محبوب کی تعریف بنا دی گئی ہے اللہ. اسی لیے جب کوئی حافظ قرآن ہوتا ہے اور قرآن بھول جائے تو اس کی سزا جانتے ہو کیا ہے؟ کل میدان
मैदान महशर में वो अंधा उठाया जाएगा। कहा क्यों? मेरे नबी की नाद भूलने वाली नहीं थी, इसलिए तुम भूल गए हो। ये सजा मिलती है मेरे अजीजों। और अल्लाह के मुकद्दस कलाम पाक में सब कुछ है अजीजाने मोहतरम। मैं चलते चलते बता दूं कि कुरान मुकद्दस में हर चीज यकीनन है। अगर आप ढूंढेंगे तो नबी के तलबे का जिक्र भी मिलेगा, सुभान अल्लाह। नबी के जुल्फे मुअम्मर का जिक्र मिलेगा, नबी के चेहरे बद्दुआ का जिक्र मिलेगा, नबी के कदमे पाक का जिक्र मिलेगा, नबी के हुलिये पाक का तस्किरा मिलेगा। सब कुछ है, बस इतना है कि हमें ढूंढने का तरीका आ जाए। इसीलिए दिनाजपुर का एक शायर कहता है कि सरकार को ईमान के जलवे में पढ़ाकर बेनूर चिरागा में तिलावत नहीं होती। सरकार को ईमान के जलवे में पढ़ाकर बेनूर चिरागा में तिलावत नहीं होती। जिस दिल पे उजाला है मदीने के शहर का, उस दिल पे अंधेरों की हुकूमत नहीं होती है। कुरान इरशाद फरमाता है कद जाकुम मिन अल्लाह नूरुन व किताबुम मुबीन। कुरान के साथ नूर लगाया गया। जब तुम्हें कुरान पढ़ना हो तो रसूलुल्लाह की मोहब्बत दिल में होनी चाहिए, तब समझ भी आ जाएगा। इसलिए बात समझ में आ गई है मेरे अजीजों। हम अल्लाह के हम्द पाक बयान करते हैं, नबी की नाते मुकद्दस बयान करते हैं। इसलिए हम अपने जलसे में कुरान मुकद्दस की तिलावत के बाद हमारी स्टेज पर मौजूद हैं नातखा हम दीवारी ताला पेश करने के लिए बेकरार हैं। मैं शेर के साथ उन्हें दावत दूंगा कि वही रब है जिसने तुझको, वही रब है जिसने तुझको हम तन करम बनाया, हमें भीख मांगने को तेरा आस्ता बताया। वही रब है जिसने तुझको हम तन करम बनाया, हमें भीख मांगने को तेरा आस्ता बताया। तुझे हम्द है खुदाया, तुझे हम्द है खुदाया, न कोई गया न आया, न कोई गया न आया, तुझे हम्द है खुदाया, तुझे हम्द है खुदाया। मोहतरम तौसीफ रजा साहब तशरीफ ला रहे हैं हम्द बारी ताला अपने अच्छी आवाज में, अच्छी अंदाज में, अच्छे तर्ज में, अच्छे लबो लहजे में पेश करके हमारे मसामेजा को मुअत्तर मुअम्मर। सलाम अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। नारे तकबीर, नारे रिसालत, इश्क मोहब्बत, इश्क मोहब्बत। हुजूर सैयद जमाल अशरफ साहब किबला, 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 किबला। जिस तरीके से मैं दुरूद पाक पढ़ाऊं, आप लोग से गुजारिश है, बच्चों से खामोश है, बच्चों से गुजारिश है कि वो खामोशी इख्तियार रखें। पीछे वाले जो भाई, मेरे बड़े भाई पीछे बैठे हैं, उनसे गुजारिश है कि वो आंखों आगे की सफ़े दुरुस्त कर लें और बच्चों को पीछे कर दें। दुरूद पाक पढ़ें। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह। नारे तकबीर, नारे रिसालत, उलमाए अहले सुन्नत, इश्क मोहब्बत, इश्क मोहब्बत। मैं फिर एक और बार बच्चों से गुजारिश करूंगा कि वो खामोशी इख्तियार रखें। अनकरीब हमारे उलमा तशरीफ़ ला चुके हैं, तो आप लोग से मैं मोतबारा गुजारिश करूंगा, मोहल्ले वालों से भी, कि जो कोई अब तक इज्तिमागाह में नहीं आया है तो उससे गुजारिश है कि वो जल्द से जल्द इस महफिल में आने की कोशिश करे। दुरूद पाक पढ़े। सल्लल्लाहु अलैहि رسول اللہ وسلم علیہ نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالہ, علماء سنہ, حضور شہزاد حضور اشرف العلماء حضرت علامہ شاہ سید نظام اشرف صاحب قبلہ, حضرت علامہ سید محی الدین اشرف صاحب قبلہ, حضرت علامہ مولانا اسرار بقائی صاحب قبلہ, نعرہ تکبیر,
नारे रिसाला अशरफी दूल्हा नारे तकबीर नारे रिसाला। आप हजरत तमामी हजरत की दीदार कर लिए हैं, हजरत को जाने दें, इत्मीनान सुकून से आप बैठ जाएं। अभी तशरीफ ला रहे हैं हजरत, जरा आराम फरमा लें, उसके अल्लाह इंशाल्लाह आपके सामने रूबरू होंगे। आप जी भर के ज़ियारत करें सुभान अल्लाह, इसलिए कि रसूलुल्लाह के बेटों को ज़ियारत भी करना सवाब है। सुभान अल्लाह, मचल कर कह दो सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। सल्लल्लाहु अलैका या रसूलल्लाह वसल्लम अलैका या। देखो देखो देखो, हम हुजूर पर दुरूद भेज रहे हैं। किस पर? हुजूर पर। तो ये जो लब है ना, खामोश ना रहे, ये लब खामोश ना रहे, तो हुजूर पर दुरूद भेजने में काहे की शर्म? सुन्नी कभी शर्माता नहीं है। तो इसीलिए मैं बाजू वाले से भी गुजारिश करूँगा और आगे हमारे भाइयों से गुजारिश करूँगा कि वो दुरूद पढ़े। सल्लल्लाहु अलैका या, सबकी आवाज आ जाए, सल्लल्लाहु अलैका या रसूलल्लाह वसल्लम अलैका या हबीबल्लाह। हम्द बारी ताला के चंद अशआर, अल्हम्दुलिल्लाह। इसके अंदर तकरीबन आला हजरत के कलाम है, तो आप लोग से गुजारूंगा। इसके अंदर लबे अल्लाह का जिक्र है, लबे लबे अल्लाह का जिक्र है, तो मैं सब अपने भाइयों से गुजारिश करूंगा कि वो खामोश ना रहे, सब अल्लाह का जिक्र साथ में करेंगे। जब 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 आप साथ में पढ़ोगे ना, तो महफिल का रंग ही चेंज हो जाएगा। सुभान सुभान अल्लाह। अल्लाह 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 अल्लाह। मिलकर बोलो, अल्लाह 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 अल्लाह। मिलकर बोलो अल्लाह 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 अल्लाह। वही रब है जिसने तुझको हम तन कर्म में बनाया, वही रब है जिसने तुझको हम तन कर्म में बनाया, हम भीख मांगने को तेरा आस्ता बताया, हम भीख मांगने को तेरा आस्ता बताया, तुझे हम्द है खुदाया, तुझे हम्द है खुदाया। मिलकर बोलो अल्लाह सारे बोलो अल्लाह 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 अल्लाह। अर्शे हक है मसनदे रिफअत रसूलुल्लाह की, अर्शे हक है मसनदे रिफअत रसूलुल्लाह की, देखनी है हशर में इज्जत रसूलुल्लाह की, देखनी है हशर में इज्जत रसूलुल्लाह की। वह रब है जिसने तुझको हम तन कदम बनाया, वह रब है जिसने तुझको हम तन कदम बनाया, हम भीख मांगने को तेरा आस्ता बताया, हम भीख मांगने को तेरा आस्ता बताया, तुझे हम्द है खुदाया, तुझे हम्द है खुदाया। अल्लाह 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 अल्लाह
اللہ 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 حضرت فرماتے ہیں بہت ہی پیارا شعر ہے، کہتے ہیں لمیات نظیر کفیر زری مسلے تو نشد پیدا جانا جگ راج کو تاج ترے سر سو سے تجھ کو شہید سرا جانا کل بحر ولا ول موج تغا من بے بس توفہ ہوش ربا مجدار میں ہار گڑے ہیں ہوا اور نیا پار لگا جانا جا شمش نظر تین لالے لی چوبتے برسے عرضے بکنے پر جو دک جو جل جگ مرچت مرش بن مرشن ہو نا جانا منفیت شو سخا کاتا اے گیسو پاک اے عبر کرم برسن حارے برسن حارے رم جم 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 برسن حارے رم جم رم جم رم جم رم جم دو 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 در بگرا جانا یا غافل دی سیدی اچلق رحمے بر حسرت تشن لبخ مرجی را لر جے درک درہ تیرا سے ابھی نہ سنا جانا اللہ حفدہ وفزت حرکہ یک شعلت گر برزن عشقہ مرتن مردن سر پھوک دیا کے جانب پیار جلا جانا بس نام کامل لگا ہے رضا نئی طرز میری نئی رنگ میرا ارشاد احبانا تکتا تا چار سے راہ پڑا جانا یک نام الہی مشاش دوحا پھر چہرے جور فضا کی قسم قسم شب تار میں راضی تھا کہ حبیب ایک زلف دوزا کی قسم تیرے کھل کے تو حق نے جمیل کیا تیرے خلق تو حق نے عظیم کہا کوئی تجھ سا ہوا جسے نہ ہوگا شہا تیرے ہاں میرے حسن ودا کی قسم کہ بولے صدرہ والے چمنے جہاں کے تھالے یہ بولے صدرہ والے چمنے جہاں کے تھالے سبھی میں نے چھان ڈالے تیرے پائے کا نہ پایا سبھی میں نے چھان ڈالے تیرے پائے کا نہ پایا تجھے حمد ہے خدایا تجھے حمد ہے خدایا اللہ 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 پتا پتا بوٹا بوٹا ذکر خدا لے کھویا ذکر خدا لے کھویا پتا پتا بوٹا بوٹا ذکر خدا لے کھویا ذکر خدا لے کھویا بولو اللہ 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 خاموشی اختیار ہم حضور کی محفل میں بیٹھے تو اللہ کا ذکر کر ذکر کر رہے جتنی زور سے اللہ کا ذکر کرو گے نا جتنی زور سے اللہ کا ذکر کرو گے تو اتنے لیے تمہارے لیے بہتر ہوگا تمہاری زندگی کے لیے بہتر ہوگا یاد رکھو جو کوئی سبحان اللہ ایک مرتبہ کہتا ہے نا تو رب اس کے نام کا درخت جنت میں لگا دیتا ہے کہو نا سبحان اللہ سبحان اللہ تو لب خاموش نہ رہے لب اللہ کا ذکر بلندی سے کرتے رہو پتا پتا بوٹا بوٹا ذکر خدا لے کھویا ذکر خدا لے کھویا بولو بولو اللہ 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 پتا بوٹا بوٹا ذکر خدا نے کھویا ذکر خدا نے کھویا ڈالی ڈالی گنچا گنچا ڈالی ڈالی گنچا گنچا ذکر خدا نے کھویا ذکر خدا نے کھویا
डाली डाली गुंचा गुंचा जिक्र खुदा में खोया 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 पत्ता पत्ता बूटा बूटा जिक्र खुदा में खोया जिक्र खुदा में खोया सारे बोले अल्लाह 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 रिम झिम रिम झिम गिरती बारिश गिरते उसी के साए गिरते उसी के साए हाँ रिम झिम रिम झिम गिरती बारिश गिरते उसी के साए चलता दरिया बहता झरना जिक्र खुदा में खोया जिक्र खुदा में खोया चलता दरिया बहता झरना जिक्र खुदा में खोया डाली डाली गुंचा गुंचा जिक्र खुदा में खोया डाली डाली गुंचा गुंचा जिक्र खुदा में खोया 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 पत्ता पत्ता बूटा बूटा जिक्र खुदा में खोया जिक्र खुदा में खोया अल्लाह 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 अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अलैहि सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह आसरा मेरे दिल का ला इलाहा इल्लल्लाह अर्श पर लिखा देखा ला इलाहा इल्लल्लाह और या रसूल अल्लाह कितनी प्यारी बातें थी आपकी खुदा जाने कितनी प्यारी बातें थी आपकी खुदा जाने पत्थरों ने पढ़ डाला ला इलाहा इल्लल्लाह अरे नबी का नाम आता है तो पत्थर बोल देता है हम और आप कैसे खामोश रह सकते हैं चाहे इनकलाब आए ऐ नसीम दुनिया में कितने इनकलाब आए ऐ नसीम दुनिया में आज तक नहीं बदला ला इलाहा इल्लल्लाह और चाहे दम निकल जाए ये बिलाल कहते थे मेरे मुंह से निकलेगा ला इलाहा इल्लल्लाह सहाबा ने आका की बारगाह में बड़ी अदबो एहतराम के साथ अर्ज किया या रसूल अल्लाह सबसे अच्छा जिक्र कौन सा है तो आका ने इशाद फरमाया कुलु ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलल्लाह सहाबा ने पूछा या रसूलल्लाह जब खुदा को खुश करना हो तो क्या करें और जब आपको खुश करना हो तो क्या करें आका अली सलाम इशाद फरमाते हैं मेरे सहाबा जब मुझे खुश करना हो तो खुदा का जिक्र करो और जब खुदा का जिक्र खुदा को खुश करना हो तो मेरा जिक्र करो सुभान अल्लाह क्या अंदाजे दीवानगी अता फरमाई है कि अगर नबी को खुश करना हो तो खुदा का जिक्र करो और खुदा को जिक्र करना हो तो रसूल का जिक्र करो इसीलिए तो हम कहते हैं कि दिलो नजर को मदीने का नूर काफी है मेरे लिए यही नाते रसूल काफी है दिलो नजर को मदीने का नूर काफी है मेरे लिए यही नाते रसूल काफी है तमाम आलम इमका की रोशनी के लिए फकत मदीने का नूर काफी है फकत मदीने का नूर काफी है बड़े अदब एहतराम के साथ यहाँ बैठे इसलिए कि वो जलसा है कि रहमत बरस रही है अनवार छा रही है पढ़ लो दुरूद लोगों सरकार आ रहे हैं रहमत बरस रही है अनवार छा रहे हैं पढ़ लो दुरूद लोगों सरकार आ रहे हैं और मैदान हश्र में गर आकर हुसैन बोले जन्नत में आओ लोगों नाना बुला रहे हैं जन्नत में आओ लोगों नाना बुला रहे हैं और दुनिया भी उनकी चमकी उकबा भी उनका रोशन जो लोग मुस्तफा की महफिल सजा रहे हैं जो लोग मुस्तफा की महफिल सजा रहे हैं हम नाते मुकद्दस सुनते भी हैं सुनाते भी हैं क्योंकि अगर जो जबान नात पढ़ ले तो जबान खुशबू दे जिस कान से सुन ले तो कान खुशबू दे कसम खुदा की महफिले नबी मना कर देखो जिस जगह पर मनाओगे एक साल तक वो मकान खुशबू देगा अल्लाह अल्लाह इसलिए के नबी की महफिल की बात और आज एक आले रसूल के जिक्र जमील के हवाले से बैठे हैं सुभान अल्लाह जिसे दुनियाए सुन्नियत आलम इस्लाम में हुजूर अशा सैयद हामिद अशरफ साहब किबला अल मारूफ अशरफुल उलमा उरूसुल बिलाद की टूटी हुई चटाई पर बैठकर दीन नबी
कि जो खिदमत अंजाम दी है आज मोहम्मदिया पापा के तहल ऐलान कर रहा है, ये आले रसूल का कारनामा है। वरना किसे मालूम था कि सर बोलता भी है, ये आले रसूल का ही कारनामा है। वरना किसे खबर था कि नेसे पर सर बोलता है। मेरे अजीजो आज दारुल अमजद दारुल मोहम्मदिया और रसूल बिलाद की उस चमकती हुई जमीन पर जो बोल रहा है, और यकीनन ये बोल रहा है, एक इदारा अहले सुन्नत को मोहम्मदिया दिया। ऐ मेरे हामिद में अशरफ, आपका एहसान अहले सुन्नत पर बड़ा एहसान है। अल्लाह अल्लाह, इस कदर एहसान है उनके, हम उनके एहसानात को कैसे फरामोश कर सकते। इंशाल्लाह आप समाप्त करेंगे आज उन्हीं के लखते गिर शहजादे हुजूर अशरफुल उलमा जलवा पार। इंशाल्लाह बहुत जल्द होंगे, तशरीफ ला चुके हैं, स्टेज पर रौनक की स्टेज होंगे। इंशाल्लाह उनके खिताब नायाब से हम अपने मसामे जहाँ को मुअत्तर मुअम्मर करेंगे। हमारे स्टेज पर नात खानों की बहुत लंबी फहरिस्त है, इसलिए मैं बड़े अदब एहतराम के साथ सना खान मुस्तफ़ा हजरत मोहतरम मोहम्मद हम्माद रजा को आवाज दूंगा और तशरीफ ला रहे हैं इस शेर के साथ कि मेरे आका पे दरूदो सलाम अच्छा है, बाद मौला के मोहम्मद का नाम अच्छा है। कह दो सुभान अल्लाह और मचल के हाथों को उठा कर कह दो या रसूल अल्लाह, मेरे आका पे दरूदो सलाम अच्छा है, बाद मौला के मोहम्मद का नाम अच्छा है। देखकर हजरत बिलाल को उन्होंने कहा, सारे शाहों से बढ़कर नबी का गुलाम अच्छा है, सारे शाहों से बढ़कर नबी का गुलाम अच्छा है। मैक पर मोहतरम हम्माद रजा। اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم صلاه وسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته ان شاء الله। सबसे पहले मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में दुरूद शरीफ का नजराना इंशाल्लाह पेश करते हैं। मेरे साथ सब मिलकर पढ़ेंगे, कोई लफ्ज़ खामोश ना रहे, और मेरे साथ इस तरह मिलकर पढ़े कि हम यहाँ पढ़े वो मदीने सुने, हम यहाँ पढ़े वो मदीने सुने, उनकी आला समात पे लाखों सलाम। तो पढ़िए सल्लल्लाहु अलैहि रसूल वसल्लम अलैका हबीब अल्लाह, मिलकर पढ़े सल्लल्लाहु अलैका रसूल वसल्लम अलैका हबीब अल्लाह। जर्रे उस खाक के ताबिंदा सितारे होंगे, ऐसी कौन सी खाक है, कौन सी ये मिट्टी है कि शायर ने जिसे कंपेयर किया है ताबिंदा सितारों से। नारे तकबीर, नारे रिसालत, उलमाए अहले सुन्नत, समाज फरमाए जर्रे उस खाक के ताबिंदा सितारे होंगे, कि जिस जगह आपने नालैन उतारे होंगे, कि जिस जगह आपने नालैन उतारे होंगे। या नबी देखा ये रुतबा आपकी नालैन का, आपकी नालैन का अर्श ने चूमा है तलवा, आपकी नालैन का या नबी देखा ये रुतबा आपकी नालैन का अर्श ने चूमा है तलवा, आपकी नालैन का, कि जिस जगह
आपने नालेन उतारे होंगे। मिलकर पढ़े सल्लल्लाहु अलैहि रसूलल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। इंशाल्लाह एक बहुत ही खूबसूरत कलाम इंशाल्लाह पेश कर रहा हूँ। अगर आप सभी को पसंद आए, कोई शेर पसंद आए तो सुभान अल्लाह की सदाएं बुलंद कर दीजिएगा। मेरी झोली में रहते हैं सदा टुकड़े मोहम्मद के, मेरी झोली में रहते हैं सदा टुकड़े मोहम्मद के, मेरी झोली में रहते हैं सदा टुकड़े मोहम्मद के, अजल से खा रहा अजल से खा रहा है ये जहां टुकड़े मोहम्मद के, टुकड़े मोहम्मद के, मेरी झोली में रहते हैं सदा टुकड़े मोहम्मद के। अब जिस जिसकी झोली में मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के टुकड़े रहते हैं वो अपने दोनों हाथों को बंद करके मेरे साथ मिलकर करेगा। मेरी झोली में रहते हैं सदा टुकड़े मोहम्मद के, मेरी झोली में रहते हैं सदा टुकड़े मोहम्मद के, अजल से खा रहा है ये जगह टुकड़े मोहम्मद के, टुकड़े मोहम्मद के, मेरी झोली में रहते हैं सदा टुकड़े मोहम्मद के। पड़ी है क्या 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 मुझे शाहो के दर से जा के मैं मांगू। पड़ी है क्या मुझे शाहो के दर से जा के मैं मांगू, खिलाता है मुझे खिलाता है मुझे मेरा खुदा टुकड़े मोहम्मद के, टुकड़े मोहम्मद के, मेरी झोली में रहते हैं टुकड़े मोहम्मद के, मेरी झोली में रहते हैं सदा टुकड़े मोहम्मद के। जिन्हें खाकर अबू बकर उमर उस्मान बनते हैं, जिन्हें खाकर अबू बकर उमर उस्मान बनते हैं, ये रुतबे में कुछ ऐसे मोहम्मद के, टुकड़े मोहम्मद के, मेरी झोली में रहते हैं सदा टुकड़े मोहम्मद के। मेरे मौला मेरे मौला मेरे मौला मेरे मौला मेरे मौला अली और फातिमा हसनैन के सदके, मेरे मौला अली और फातिमा हसनैन के सदके, मेरी नस्लों को भी करना टुकड़े मोहम्मद के, टुकड़े मोहम्मद के, मेरी झोली में रहते हैं सदा टुकड़े मोहम्मद के, मेरी झोली में रहते हैं सदा टुकड़े मोहम्मद के। तेरा दामन तेरा दामन तेरा दामन तेरा दामन तेरा दामन कभी अल्ताफ खाली रह नहीं सकता, के देते हैं तुझे आले अबा टुकड़े मोहम्मद के, टुकड़े मोहम्मद के, मेरी झोली में रहते हैं
सदा टुकड़े मोहम्मद के, मेरी झोली में रहते हैं सदा टुकड़े मोहम्मद के। कह दो सुभान अल्लाह बुलंद आवाज से, सुभान अल्लाह। इंशाल्लाह इंशाल्लाह एक और कलाम पेश करने की सआदत हासिल करता हूँ, बहुत ही खूबसूरत कलाम, मिलकर पढ़ेंगे तो बहुत ही लुत्फ आएगा। कौन कौन मिलकर पढ़ेगा? माशाल्लाह सब मिलकर पढ़ेंगे, मिलकर पढ़े। आका मौला नबी मौला नबी, आका मौला नबी मौला नबी, आका मौला नबी मौला, बोलो आका मौला नबी मौला नबी। आओ मेरे नबी की शान सुनो, नबी के बोल बतूर गान सुनो, आका मौला नबी मौला नबी, नबी मौला नबी मौला नबी। हबीब प्यारा नजर उठाए तो मौला की बला बदल दे, कहीं ये चार चरण कहीं ये गगना, ऐ मूसा आना संभल के, ऐ मूसा आना संभल के, खुदा ने इन पे मगर बार सुनो, नबी के बोल तो गाओ सुनो, आका मौला नबी मौला नबी, आका मौला नबी मौला नबी। नबी का सजदा हुआ गे लंबा, हुसैन पुष्ट बैठे, सुभान अल्लाह। नबी का सजदा हुआ गे लंबा, हुसैन पुष्ट बैठे, तेरे नवासे जिनके जोड़े खुदा ने खुद से भेजे, खुदा ने खुद से भेजे, जिब्राइल की दरबार सुनो, सुनो नबी बोल बोल आल सुनो, सुनो मौला नबी मौला नबी, आका मौला नबी मौला नबी। नबी के आशिक आशिक बिलाल लाल हबशी, जिनके अर्श पे चर्चे बिलाल जाती अजान देते, सहाबा इश्क में रोते, सहाबा इश्क में रोते, बिलाल हबशी की अजान सुनो, अल्लाह अजान सुनो, नबी बोल बोल आल सुनो, आका मौला बोलो बोलो नबी मौला नबी, आका मौला। आखिरी शेर, आखिरी शेर हासिले कलाम से, कलाम से, कलाम से, कलाम से, हुसैनी जज्बा उभर पाए, अली अली नाम का नारा, मुकद्दर को सवार देता है, अली का बुक्स तो चेहरा बिगाड़ देता है, अली के दुश्मनों की आंखें बंद के पहचान लो लोगों, ये मर देंगे तो इनकी शक्लें पहचानी नहीं जाती, हैदर मौला नबी मौला नबी, हैदर मौला नबी मौला नबी, हैदर मौला अली ग मुस्तफा की जान सुनो, सुनो नबी ग बोल बकर गाल सुनो, आका मौला बोलो बोलो नबी मौला नबी। एक मर्तबा,
مرتبہ پوری محفل فرسٹ رو سے لے کے لاسٹ رو تک پورے اپنے دونوں ہاتھ دولن کر کے میرے ساتھ مل کر پڑھیں گے آقا مولا نبی مولا نبی آقا مولا بولو نبی مولا نبی سبحان اللہ سبحان اللہ زندہ رہنے کے لیے شاہ کی رضا کافی ہے ہم کو بس فاطمہ زہرا کی دعا کافی ہے اتنا اچھا شعر اتنا ہی کم سمجھے ہو اور محبت سے کہہ دو سبحان اللہ ہمارے بائیں طرف بھی کرسیاں لگی ہوئی ہیں یہاں بچے زیادہ بیٹھے ہیں بوڑھے اور کل ملا کے کم بیٹھے اس لیے جو حضرات اپنے پیروں کو تکلیف دے رہے ہیں وہ بائیں طرف بھی آ سکتے ہیں دائیں طرف تو کوئی راستہ ہی نہیں ہے زندہ رہنے کے لیے شاہ کی رضا کافی ہے ہم کو بس فاطمہ زہرا کی دعا کافی ہے چاہے جتنا ہو مخالف یہ زمانے والے ہم کو عباس کے پرچم کی ہوا کافی ہے ابھی تو میں نے علی کا نام نہیں لیا محترم حماد رضا مولا علی کا پیارا نام لے رہے تھے علی علی کا نام لینا بھی عبادت ہے سبحان اللہ علی کو دیکھنا عبادت ہے علی کو سننا عبادت ہے علی کو چومنا عبادت ہے آقا نے ارشاد فرمایا العلی منی وانا من العلی علی مجھ سے ہے میں علی سے ہوں سبحان اللہ ارے ہاتھ آ جاتی ہے جنت یا علی کہنے کے بعد ہاتھوں کو اٹھا کر کہہ دو بلند کر کے مولا جتنے ہاتھ اٹھائے ہیں سب کو مدینہ شریف بھیج دے جو ہاتھ نہیں اٹھائے انہیں فلسطین شریف بھیج دے دونوں جگہ ضرورت ہے جانا ہے لیکن مدینہ شریف جانے کی تمنا ہمارے دل میں اس لیے کہ در رسول پر ہم نے بڑے بڑے دیکھے در رسول پر ہم نے بڑے بڑے دیکھے غلام ہوتے ہیں کیسے کھڑے کھڑے دیکھے بائیں طرف والے بھی ذرا ہاتھ اٹھا کر کہتے ہیں کہ جاگ رہے ہو کہ سو رہے ہو ماشاءاللہ در رسول پر ہم نے بڑے بڑے دیکھے غلام ہوتے ہیں کیسے کھڑے کھڑے دیکھے عجب ہے عشق جو بیمار اٹھ نہ سکے وہ چاہتا ہے مدینہ پڑے پڑے دیکھے وہ چاہتا ہے مدینہ پڑے پڑے دیکھے تو میں عرض کر رہا تھا ہاتھ آ جاتی ہے جنت یا علی کہنے کے بعد خود سبر جاتی ہے قسمت یا علی کہنے کے بعد ہاتھ آ جاتی ہے جنت یا علی کہنے کے بعد خود سبر جاتی ہے قسمت یا علی کہنے کے بعد اور ایک علی کا چاہنے والا کیوں نہ بھاری سو پہ ہو ارے سو گنا بڑھتی ہے طاقت یا علی کہنے کے بعد سو گنا بڑھتی ہے طاقت یا علی کہنے کے بعد اللہ اکبر اعلی حضرت اعلی حضرت ایک نعرے حیدری ایک نعرے ایک نعرے حیدری نعرے تکبیر نعرے رسالہ جو نجف کے سرحدوں میں گیا بھی نہیں سمجھ لو کہ ابھی وہ کہیں گیا بھی نہیں ارے تمہارے ماتھے پہ کیوں پسینہ آنے لگا میں تو ابھی علی کا نام لیا بھی نہیں میں تو ابھی علی کا نام لیا بھی نہیں ارے شکستہ ہاتھ پیروں میں بھی طاقت آ ہی جاتی ہے علی کا نام سن کر علی کا نام سن کر ہمت آ ہی جاتی ہے کہہ دو محبت سے شکستہ ہاتھ پیروں میں بھی طاقت آ ہی جاتی ہے علی کا نام سن کر ہمت آ ہی جاتی ہے ہماری سرخ روئی پر تمہیں حیرانیاں کیوں ہے یہ غلامان علی میں یہ تو عادت آ ہی جاتی ہے آئیے ہمارے غلام علی محترم محمد اون اشرفی سے میں گزارش کروں گا لیکن ایجاد و اقتصار کے پہرے داری کے ساتھ نعت مقدس کے چند شعر پیش کریں میں شعر کے ساتھ دعوت دوں گا کہ مکے میں ہے رسول کا پرچم گڑا ہوا کہہ دو سبحان اللہ بالکل نیا شعر پہلی مرتبہ میں کہہ رہا ہوں اگر سبحان اللہ آپ بہت زور سے بولیں تو بھول نہ جاؤں کہیں اس لیے محبت سے کہہ دو سبحان اللہ اور محبت سے مکے میں ہے رسول کا پرچم گڑا ہوا راہوں میں کائنات کا دل پڑا ہوا مکے میں ہے رسول کا پرچم گڑا ہوا راہوں میں کائنات کا ہے دل پڑا ہوا ہجرت کیے ہوئے تو زمانہ گزر گیا اب بھی انتظار میں ہے کعبہ کھڑا ہوا اب بھی انتظار میں ہے کعبہ کھڑا ہوا محمد السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ مل کے میرے ساتھ درود شریف پڑھیں سب پڑھیں گے نا درود شریف کس کو پڑھنے آتا ہے
सबको आते हैं ना, मिल के पढ़े सल्लल्लाहु अलैहि रसूलल्लाह वसल्लम अलैका हबीबल्लाह, मिलके पढ़े मिलके पढ़े सल्लल्लाहु अलैका रसूलल्लाह सल्लम अलैका हबीबल्लाह। जीने की तरफ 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 देख न मरने की तरफ दे, जब चोट लगे दिल को मदीने की तरफ दे, क्या बात मदीने की, क्या बात मदीने की, ये दुनिया खाती गए सल्लल्लाहु अलैहि रसूलल्लाह वसल्लम अलैका हबीबल्लाह। मुझे भी शागिदे असरा बना दिया सुभान अल्लाह, मुझे दिशा ही दे असरा बना दिया होता, मुझे दिशा ही दे असरा बना बना दिया होता, नबी की गए बना दिया होता। शायर फरमाते हैं नबी के शेर को उड़ते हुए पहुंचे जाता, शायर फरमाते हैं क्यों भीड़ करे मेरी चमड़ी ऐ खाली के अकबर, ओ भीड़ करे मेरी चमड़ी ऐ खाली के अकबर, बना दिया होता,
سبحان اللہ سبحان اللہ شیر اچھا نہیں لگا کیا اچھا لگا نا کہہ دو جھوم کے سبحان اللہ سبحان اللہ سزا وغیرے نہ دیتے زمین پر مجھے کو تیرا بنا دیا ہوتا بزور کے پانی کا تیرا بنا دیا ہوتا شاعر لکھنے لگے اتنا بہترین لکھا ہے واقعی میں اگر ہمارے یہاں مقدر ہو جاتا ہمارے وارے نہیں آ رہے گا شاعر فرماتے ہیں حسن حسین میرے ساتھ کھیلتے ہوتے کہہ دو سبحان اللہ حسن حسین میرے ساتھ کھیلتے نعرے رسالت علماء اہل سنت حسن حسین میرے ساتھ کھیلتے ہوتے سبحان اللہ جو سو گئے ہوں گے وہ بیدار ہو رہے ہوں گے سمجھ لو کہ خلد کے حقدار ہو رہے ہوں گے اب یقیناً اتنی اچھی آواز سننے کے بعد دیوانہ بستر پہ کیسے رہ سکتا ہے اب یہ اور بات ہے کہ وہ سوچ رہا ہو کہ یہاں جائیں تو کچھ تعویذ وز ملے بھائی ایسی بات تو نہیں ہے یہاں ملے گا تو ثواب ملے گا ہے نا بھائی جو بات صاف ہے اس لیے کہ یہ کفر زار ہے ایمان پہ نظر رکھنا مسافروں ذرا سامان پہ نظر رکھنا آج کل کو ماحول بڑا خراب ہو گیا بھائی اس لیے کہ جب نعت خوانی ہوتی تو سمجھتے ہیں لوگ کہ دینا پڑتا ہے حالانکہ ایسا نہیں ہے میرے عزیزوں کہ یہ دینا بھی یقیناً ایک کار ثواب ہے سبحان اللہ اس لیے نبی آقا علیہ الصلاۃ والتسلیم کے
حضرت حسان رضی اللہ تعالیٰ عنہ آقا کی جب تعریف کرتے تھے اشعار پڑھتے تو آقا علیہ السلام خوش ہو کر اپنی نوری چادر ان کے کاندھے پہ ڈال دیتے تھے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، یہ تو دیوانگی ہے۔ خدا پاک نے اس کو امان دے دی ہے، رسول پاک پہ جو اپنی جان دے دی ہے، خدا پاک نے اس کو امان دے دی ہے، رسول پاک پہ جو اپنی جان دے دی ہے، رسول پاک پہ جو اپنی جان دے دی ہے، بہشت میں رضواں بھی اس کو روک نہ پائے جسے علی کے لال نے زبان دے دی ہے، جسے علی کے لال نے زبان دے دی ہے۔ ارے علی کے لال کی یہ محفل ہے، یہاں آؤ گے تو نہ جانے تعبیر سے زیادہ کتنا فائدہ ملے گا۔ اب یہ اور بات ہے کہ بہت سارے تعبیر بنانے والے ایسے ہوتے ہیں کہ یقیناً وہ 51 والی ہے یا 101 والی ہے بناتے ہیں وہ، اس لیے یہ ماحول لو آج کل بہت ضروری ہے ایسے جلسے جلوس میں بیٹھ کر سننے کی بات ہے، اس لیے میں کہہ رہا ہوں یہ کفر زار ہے۔ ایمان پہ نظر رکھنا، مسافروں ذرا سامان پہ نظر رکھنا۔ ایک ایسی صاحب تھے اور وہ گئے ایک مولانا صاحب پاس، اب وہ مولانا صاحب کون تھے جانتے ہی آپ نا، کہتے تو ہیں کہ جن کو آقا سے عداوت ہے، میں ابھی آ رہا تھا ایک ابھی یہاں پروگرام تھا اولیا مسجد کے پاس تو میں نے سنا، کان لگا کہ نعت پڑھتے تو مجھے وہ شعر یاد آ رہا تھا کہ بات کوثر کی کیا کرتے ہیں لو اور سنو، بات کوثر کی کیا کرتے ہیں لو اور سنو، نعرے دوزخ سے ڈرا کرتے ہیں لو اور سنو۔ ارے جن کو آقا سے عداوت ہے سنا ہے وہ بھی باتیں جنت کی کیا کرتے ہیں لو اور سنو، باتیں جنت کی کیا کرتے ہیں لو اور سنو۔ میں اپنی کان سے سن کے آ رہا ہوں، اعلیٰ حضرت کی نعت پڑھ رہے تھے اللہ اکبر، لیکن میں کہتا ہوں ارے نالا حضرت کی نعت پڑھنے والا کبھی نبی کا گستاخ نہیں ہو سکتا ہے، ارے نبی کا دیوانہ ہے، محبتوں کا وہی امتحان دیتا ہے رسول پاک پہ جو اپنی جان دیتا ہے۔ ارے پہنچ کر مسجد نبوی میں ایسا لگتا ہے کہ بلال آج بھی جیسے اذان دیتا ہے، اللہ اللہ بلال آج بھی جیسے اذان دیتا ہے۔ جب جان دینے کی بات ہے تو ہندوستان کا ایک شاعر ہے راحت اندوری، کہتا ہے کہ خلاف ہے تو ہونے دو کوئی جان تھوڑی ہے، یہ سب دعا ہے کوئی آسمان تھوڑی ہے۔ تو اس طرز کو سن کر کے ایک الہٰدہ دہلی کا ایک شاعر کہتا ہے، منظر دہلوی کہتے ہیں کہ ہماری شان سے بڑھ کر کسی کی شان تھوڑی ہے، جہاں پہ ہم ہیں وہاں آسمان تھوڑی ہے۔ تو رہا نہ گیا حضرت عبد القدوس فردوسی جو ہے مراد آباد کی سرزمین سے تڑپ اٹھے اور کہا نبی کی شان سے بڑھ کر کسی کی شان تھوڑی ہے، ارے میاں ناتے نبی کہنا کوئی آسان تھوڑی ہے، ارے نبی کے نام لیوا ہے نبی پہ جان دے دیں گے کوئی ہاتھ نیچے نہ رہے۔ اس لیے کہ میں شعر پہلی مرتبہ پڑھ رہا ہوں اور ایسا نہ ہو کہ اگر یہ دب جائے گا تو میں دوبارہ کہیں پڑھوں گا نہیں، نبی کے نام لیوا ہے نبی پہ جان دے دیں گے، نبی کے جان سے بڑھ کر ہماری جان تھوڑی ہے، سبحان اللہ نبی کی جان سے بڑھ کر ہماری جان تھوڑی ہے۔ نعرے تکبیر، نعرے رسالت۔ تو شکیل عارفی صاحب بھی خاموش نہ رہ سکے، کہنے لگے کہ نبی کے ذکر کی دولت خدا نے بخشی ہے، جماعت اہل سنت میں کوئی بے زبان تھوڑی ہے، نبی کے ذکر کی دولت خدا نے بخشی ہے، جماعت اہل سنت میں کوئی بے زبان تھوڑی ہے۔ ہمارے اسٹیج پر حضور سید جمال اشرف صاحب موجود ہیں، مولانا آصف رضا صاحب موجود ہیں، مولانا رونق صاحب خود رونق اسٹیج ہے سبحان اللہ، مولانا ہدایت اللہ شفیع صاحب بھی موجود ہیں، دیگر علماء کرام ہیں۔ تو میں کہتا ہوں کہ نبی کے ذکر کی دولت خدا نے بخشی ہے۔ آخری آدمی کو بھی میں دیکھ رہا ہوں، میرے چشمے کا نمبر زیادہ ہے، اگر وہ کینن سبحان اللہ نہیں کہیں گے تو فرشتے گواہ ہیں، اس لیے یہاں جو آتا ہے ایسا ہوتا ہے جہاں ذکر حبیب ہوتا ہے خود خدا بھی قریب ہوتا ہے، ان کی محفل میں بیٹھنے والا آدمی خوش نصیب ہوتا ہے۔ ارے نبی کے ذکر کی دولت خدا نے بخشی ہے، جماعت اہل سنت میں کوئی بے زبان تھوڑی ہے، پیارے خواجہ ہے کہ چاچا ہے بریلوی شریف ہے، کہہ دو سبحان اللہ، پیارے خواجہ ہے اے بھارت کو مہان کہنے والوں سنو بھارت مہان کیسا ہے، میں کہتا ہوں پیارے خواجہ ہے بریلی ہے کہ چاچا شریف ہے، بغیر اس کے بھارت مہان تھوڑی ہے، سبحان اللہ بغیر اس کے بھارت مہان تھوڑی ہے۔ تو آئیے اسی مہکتے ہوئے لہکتے ہوئے ماحول میں پھر ہم محترم نوشاد رضا سے چند شعر سن لے۔ ہمارے درمیان ایک بہترین ناطخہ حضرت محترم حافظ عبد المبین صاحب آپ کے مسجد خطیب و امام مؤذن ہیں اور وہاں کے اذان دینے والے، سبحان اللہ اذان بھی دیتے ہیں تو ثواب ہے، نماز بھی پڑھتے تو ثواب ہے سبحان اللہ، ارے اذان دینے والا کل میدان
محشر میں آقا فرماتے ہیں جو دنیا میں آسان کہتا تھا کل میدان محشر میں اس کی گردن اتنی اونچی ہوگی اور دیکھنے والا دیکھے گا کہ نبی کا دیوانہ اذان کہنے والا سبحان اللہ وہ بھی ناطے پاک پڑھے آئیں گے اس شعر کے ساتھ محترم نوشاد رضا کو آواز دوں گا کہ غرور جہل سے جب بو جہل مغرور ہوتا ہے غرور جہل سے جب بو جہل مغرور ہوتا ہے تو اس کا سر احمد مرسل سے چکنا چور ہوتا ہے اے تم پہ لازم سنیے ناطے پاک رسول نبی کی ناز سننے سے دل کا اندھیرا دور ہوتا ہے محترم نوشاد رضا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مل کے پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ اس قدر کون محبت کا صلہ دیتا ہے جس کا بندہ وہ بندے کو خدا دیتا ہے سبحان اللہ قصر و ایوان سے گزر جاتا ہوں چھپ چھپ ندی در محمد کا جب آئے تو صدا دیتا ہے سبحان اللہ پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ بہت ہی پیارا کلام دل و نگاہ کی دنیا نئی نئی ہوئی ہے دل و نگاہ کی دنیا نئی نئی ہوئی ہے نگاہ کی دنیا نئی نئی ہوئی ہے دل و نگاہ کی دنیا نئی نئی ہوئی ہے درود پڑھے محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں آتے ہیں وہی جنہیں سرکار بلاتے آتے ہیں وہی جنہیں سرکار بلاتے شیر پہ توجہ میں بس یوگی تو نگیا گیا ہوں میں غفل میں کہیں سے ذہن ملا گئے تو حاضری ہوئی ہے سب کو یقین ہے الحمدللہ مجھے یقین ہے وہ آئیں گے دم آخر کیوں کیوں میں کہہ سکوں گا زیارت ابھی ابھی ہوئی ہے میں کہہ سکوں گا زیارت ابھی ابھی ہوئی ہے میں کہہ سکوں گا زیارت ابھی ابھی ہوئی ہے درود پڑھے تیگی یہ کیسی روشنی ہوئی ہے
اور یہ حاصل کلام شعر درود پڑھتے یہ کیسی روشنی ہوئی ہے درود پڑھتے یہ کیسی روشنی ہوئی ہے یہ سر اٹھائے ہوئے جو جا رہا ہو جانب خود یہ سر میرے لیے میرے سر کا بات کی ہوئی ہے میرے لیے میرے سر کا بات کی ہوئی ہے درود پڑھے سبحان اللہ سبحان اللہ معطر ہے میری سانسیں میرا تن من مہکتا ہے نبی کے عشق سے ہستی کا پیرہن مہکتا ہے بھول گئے کہ آپ تو اسی طرح ہو گیا جو مولانا صاحب حیدرآباد گئے تھے اور صبح صبح بیچارے پہنچے تھے انہیں چار مینار کا راستہ نہیں معلوم تھا تو انہوں نے ایک صاحب سے پوچھا پکڑ کے بھائی چار مینار کا راستہ یہی کہا تو مولانا صاحب ڈر گئے بولے بھائی یہاں ڈانٹتے ہیں پتہ پوچھنے پر پھر دوسرے صاحب ملے ان سے پوچھا بھائی چار مینار کا راستہ یہی ہے کیا بولے ہو تو اور ڈر گئے بولے یار عجیب عالم یہ حیدرآباد حالانکہ حیدرآبادی تو ایسے نہیں ہوتے کسی کو ڈانٹے بڑے سیدھے سنجیدے ہوتے ماشاءاللہ ہے نا وہ خان صاحب کی طرح جو خان صاحب سے ایک سال پوچھا بھائی آپ کی عمر کتنی ہے کہا 40 سال پھر دوسرے سال پوچھا بھائی آپ کی عمر کتنی کہا 40 سال پھر تیسرے سال پوچھا بھائی آپ کی عمر کتنی کہا 40 سال کہا عجیب ہے کہا خان جو بول دیتا ہے بول دیتا ہے ایک مرتبہ پھر پلٹتا نہیں اپنے وہ حیدرآباد والے بھی ایسے ہو کہ بھائی بھائی تو مولانا صاحب سوچے بھائی ہو سکتا ہے کہ یہ ایک صاحب نکلے بڑے پوڈیٹ تھے اور صبح صبح آفس جا رہے تھے ایسا لگ رہا تھا بڑے کوالیفائی ہیں پڑھے لکھے ہیں جو ہے نا ان پڑھ نہیں ہے چلے جا رہے تھے مولانا صاحب نے پکڑ کے پوچھا کہ بھائی چار مینار کا راستہ یہ کیا کہا جی حضور حضرات یہی راستہ ہے آپ سیدھے چلے جائیے یہ سیدھی سڑک چار مینار نگر کی نظر آ رہی ہے اچھا کہا بھائی ایک بات اور بتا دو کہ میں نے ایک صاحب سے پوچھا چار مینار کا راستہ انہوں نے کہا ہو پھر دوسرے سے پوچھا کہا ہو کہا جاہل ہے کمبخت جاہل پڑھے لکھے نہیں ہیں کہا کیا آپ پڑھے لکھے کہا ہو سمجھ گئے تو ہمارے بھی یہ انداز تو ہوتے نہیں ہے معطر ہے میری سانسیں میرا تن من مہکتا ہے نبی کے عشق سے ہستی کا پیرہن مہکتا ہے کہاں پر مصطفیٰ کی اونٹنی بیٹھی تھی سوچو تو سوچو ذرا کہاں پر مصطفیٰ کی اونٹنی بیٹھی تھی سوچو تو خیالوں میں ابو ایوب کا آنگن مہکتا ہے خیالوں میں ابو ایوب کا آنگن مہکتا ہے لحد پر جنتی پھولوں کی بارش ہوتی رہتی ہے نبی کے عاشقوں کا ہر گھڑی مدفن مہکتا ہے میرا اشرف العلماء کی چوچا کی سرزمین پر مہک رہا ہے اپنے دیوانوں کو صدقہ بھیونڈی میں بانٹ رہا ہے سبحان اللہ کیا کہنا نبی کے عشق سے ہستی کا پیرہن مہکتا ہے اور ایک اور شعر کہہ رہا ہو بہت محبتوں کے ساتھ آپ اسے اپنے دماغ کی میموری میں فٹ کر لیجئے گا موبائل میں تو ڈیلیٹ ہو جاتا ہے دماغ میں ڈیلیٹ نہیں ہوتا اس لیے وہاں سیٹ کر دیجئے گا کہ بہت پہلے رسول اللہ کے قدموں کو چوما تھا مگر آج تک غار حرا کا دامن مہکتا ہے مگر آج بھی غار حرا کا دامن مہکتا ہے آئیے اسی ماحول میں اور اسی میٹھے انداز میں اور میٹھی چہکتے ہوئے مہکتے ہوئے اور اسی ماحول کو جو آپ بنائے ہیں اللہ کرے یہ ماحول بنا رہے میں اس میں میں ایک بہترین نادخا کو جس کے لیے میں کبھی کبھی اکثر کہا کرتا ہوں کہ آنکھوں سے آنسوؤں کے تبسم ٹپک پڑے خاموشی لب سے ترنم ٹپک پڑے محترم حافظ مبین صاحب وہ نادخا ہیں پڑھ دیں اگر کوئی نعت تو تکلم ٹپک پڑے سبحان اللہ وہ تشریف لا رہے ہیں اس شعر کے ساتھ انہیں دعوت دوں گا کہ یاد طیبہ کی دلاتا ہے چلا جاتا ہے اللہ اللہ
کہہ دو سبحان اللہ. یاد طیبہ کی دلاتا ہے چلا جاتا ہے، غم میری بزموں میں آتا ہے چلا جاتا ہے. یاد طیبہ کی دلاتا ہے چلا جاتا ہے، غم میری بزموں میں آتا ہے چلا جاتا ہے. اور جب بھی گرتا ہوں چلی آتی ہے طیبہ سے مدد، جب بھی گرتا ہوں چلی آتی ہے طیبہ سے مدد، کوئی آتا ہے اٹھاتا ہے چلا جاتا ہے. اسٹیج پر بیٹھے ہوئے علماء کرام، حاضرین مجلس، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ارے یار میں چندہ مانگنے تھوڑی کھڑا ہوا ہوں، سلام کیا ہوں، کم سے کم محبت کا تو محبت سے تو جواب دو. ہاں مجھ کو بھی تو سمجھ میں آنا چاہیے کہ آپ لوگ سننے کے موڈ میں ہیں کہ بس ایسے ہی جو ہے رات صرف گزارنے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں. ہاں ایک سنی جو ہوتا ہے وہ خاموش نہیں ہوتا. تو سنیت کی کچھ پہچان تو بتائیے کہ آپ خاموش کیوں ہیں. ارے کم سے کم سلام کا جواب دینا یہ واجب ہے. ہاں سلام کرنا سنت ہے اور دینا واجب ہے، اور دینے والے کو نیکی زیادہ ملتی ہے، کرنے والے کو تھوڑا کم ملتی ہے. تو نیکی کے مستحق آپ زیادہ ہیں پھر بھی آپ پیچھے ہٹ رہے ہیں. ہاں محبت سے ایک مرتبہ اور جواب دیجئے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی بارگاہ رسالت مع حدیث درود کی ڈالی نچھاور کریں اور بابا سے بلند پڑھیں، اللہم صلی علی سیدنا و صفینا و نبینا و مولانا محمد مبارک وسلم، صلو علیہ صلاتم و سلاما علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. نعت پاک سے قبل ایک مطلع ایک شعر ملاحظہ فرمائیں، میں دیکھتا ہوں کہ کون کتنا سننے کے موڈ میں بیٹھا ہوا ہے. ایک بار اور باوز بلند درود پاک پڑھیے، اللهم صل علی سیدنا و صفینا و نبینا و مولانا محمد مبارک وسلم، صلوا علیه صلاة و سلاما علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. رحمت و نور کی برسات، رحمت و نور کی برسات نئی آئے گی، رحمت و نور کی برسات نئی آئے گی، رحمت و نور کی محترم. اگر سچا عاشق رسول ہوگا تو قسم خدا کی کوئی بھی سننی اور کوئی بھی عاشق رسول شعر پر خاموش نہیں رہے گا. جو خاموش رہے گا وہ عاشق رسول نہیں. رحمت و نور کی برسات نئی آئے گی، گود میں لے کے گود میں محمد کو حلی مانے کا گا، گود میں لے کے محمد کو حلی مانے کا گا، گود میں لے کے
کو غلی مانے کا گا ہر جگ میں پھر ایسی کوئی ذات نہیں آئے گی جگ میں پھر ایسی کوئی ذات نہیں آئے گی رحمت و نور کی برسات نہیں آئے گی پھر کبھی اتنی گسی رات نہیں آئے گی درود پاک پڑھ گیا اللہم صلی اللہ سیدنا و صفی جناب نبی جناب مولانا محمد مبارک وسلم صلو علیہ صلاتم و سلام علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نعت پاک کے کچھ اشعار پھر سے خدمت ہے ملاحظہ فرمائیں میرے نبی سے کوئی صاحب کمال نہیں میرے نبی سے کوئی صاحب کمال نہیں میرے نبی سے کوئی صاحب کمال نہیں یہ وہ رسول ہے جن کی کوئی مثال نہیں یہ وہ رسول ہے جن کی کوئی مثال نہیں اور کوئی وہ ہے کوئی غم شر بلال نہیں کوئی شر بلال نہیں کوئی اویس کوئی غم شر بلال نہیں تیرے غلاموں کی آقا کوئی مثال نہیں تیرے غلاموں کی آقا کوئی مثال نہیں حضرات حضرات میری عادت نہیں ہے بولنے کی میں جانتا ہوں کہ آپ خاموشی سے سننے والے ہیں کیونکہ میں بھی چار سال سے پانچ سال سے آپ لوگ کے محلے میں رہتا ہوں اس لیے مجھ کو آپ لوگوں کا اندازہ ہے میں کچھ نہیں بولوں گا آپ بولو یا نہ بولو میرا کام ہے جو میں کر کے چلا جاؤں گا آپ بولو گے تو آپ کی نام اعمال میں نیکیاں لکھی جائے گی نہیں بولو گے تو میرا نقصان نہیں ہے کچھ اس میں میرے نبی سا کوئی صاحب کمال نہیں وہ جب بھی چاہے مدینے غم کو بھولے والے وہ جب بھی چاہے مدینے میں غم کو بھولے والے وہ جب بھی چاہے نعرہ رسالت نعرہ تکبیر نعرہ رسالت حضور سید محی الدین اشرف صاحب قبلہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت محترم کلندن ڈوری صاحب قبلہ مولانا اسرار بقائی صاحب قبلہ علماء اہل سنہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت اب حضرات تشریف رکھیں
मेरे नबी सको ये सागे कमाल नहीं, ये वो रसूल गजर की तो ये मिसाल नहीं, वो जब भी जागे मदीने में गम को बोले रिसालत जा नशीने हुजूर अशरफुल उलमा जा नशीने हुजूर अशरफुल उलमा हुजूर निजामे मिल्लत आले रसूल औलादे गौसे आजम उलमाए अहले सुन्नत जश्न ईद मिलादुल नबी व उर्से हुजूर अशरफुल उलमा। हजरात हमारे और आपके दरमियान जा नशीने हुजूर अशरफुल उलमा रहबर शरीयत पीर तरीक़त हज़रत अल्लामा और मौलाना सैयद मोहम्मद निज़ाम अशरफ अशरफी जीलानी तशरीफ़ ला चुके हैं, जिनका आप दीदार फरमा रहे हैं। ये हमारी और आपकी बहुत बड़ी खुशनसीबी है हजरात कि हुजूर सैयदी निज़ाम मियाँ गुलशन जहरा के फूल हैं और चेहरा बता रहा है कि ये आले रसूल हैं। हजरात गरामी, ये जहाँ तक के मेरा ख़्याल ये है कि आज पहली बार मैं इस मोहल्ले में आया हूं और शायद हजरत भी पहली बार इस मोहल्ले में आए हैं, आप सब के सब काबिले मुबारकबाद हैं कि आपने आले रसूल आले हुसैन आज़म को बुला करके और इस सरजमीन पर इस बस्ती पर इस मोहल्ले पर आले रसूल आले हुसैन पाक का कदम पड़ा। ये आपकी हम सब की बहुत बड़ी खुशनसीबी है और अल्हम्दुलिल्लाह मैं आपको ये भी बता दूँ, तकरीर नहीं करना है, वक्त बहुत कम है, मैं ये भी बता दूं कि हजरात ये आले नबी हैं आले रसूल हैं और सरकार इमाम हुसैन शहीद करबला के घर के चश्मो चराग, इसलिए कि जब इस्लाम को सफ़े हस्ती से मिटाने की कोशिश की गई, जब इस्लाम को तहतेक करने की कोशिश की गई, शरीयत इस्लामिया को मिटाने की कोशिश की गई, तो आप ही के जद्दे आला ताजदारे करबला शहंशाह करबला हजरत सैयदना इमाम आली मकाम ने अपना सर तो कटाया ही, घर का घर लुटा करके और परचमे इस्लाम को बंद फरमा दिया।
اور بتا دیا اس لباسے پہ محمد مصطفیٰ کو ناز ہے، جس کی ہمت پہ علی شیر خدا کو ناز ہے، اور سجدے اوروں نے کیے ان کے نئے انداز ہیں، حسین نے وہ سجدہ کیا جس پہ خدا کو ناز ہے۔ کونین میں بلند ہے رتبہ حسین کا، کونین میں بلند ہے رتبہ حسین کا، فرش زمین سے عرش تک شہرا حسین کا، اور بے مثل ہے جہاں میں یہ گھرانہ حسین کا، بے مثل ہے جہاں میں یہ گھرانہ حسین کا، سلطان دو جہاں ہے نانا حسین کا۔ حضرات اب پروگرام کو آگے بڑھاتے ہوئے حضرت مولانا قلندر نوری صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ تشریف لائیں اور بارگاہ رسالات مآب صلی اللہ علیہ وسلم میں خراج عقیدت پیش فرمائیں۔ نعرہ لگا لیجئے، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ ہمارے اور آپ کے درمیان حضور علیہ رسول کے قدموں کو بوسہ دیتے ہوئے میں محترم قلندر نوری صاحب کو میں ایک بار پیش کروں۔ ہمارے یہ مہمان ہیں، سرزمین عرس البلا سے تشریف لائے ہیں۔ میں نشار کے ساتھ انہیں پیش کروں کہ رب کا جلوہ دیکھنا چاہو تو خدا کو نبی کو دیکھ لو، رب کا جلوہ دیکھنا چاہو تو نبی کو دیکھ لو، نہ ملے تم کو نبی تو آلے نبی کو دیکھ لو، نہ ملے تم کو نبی تو آلے نبی کو دیکھ لو، اور آرزو ہے گرد میں شہر نبی کو دیکھنے کی، جس نے دیکھا ہے مدینہ تم اسی کو دیکھ لو۔ محترم قلندر، محترم سامعین حضرات، السلام علیکم۔ سب سے پہلے ایک مرتبہ ہدیہ بلند درود پاک پیش کریں۔ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد بارک وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ حضرات، منقبت سے پہلے حضور سیدی اعلیٰ حضرت اشرفی میاں رحمۃ رضوان کی لکھی ہوئی کچھ دو تین اشعار کے کلام پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں۔ یہ آپ کے جد امجد ہے، حضور اشرف العلماء کے دادا محترم، اس نعت پاک کو لکھا ہے۔ میں چند اشعار پیش کر رہا ہوں، آپ حضرات سماعت کیجئے، اس کے بعد حضور اشرف العلماء رحمۃ رضوان کی بارگاہ میں منقبت کے کچھ اشعار پیش کرنے کی سعادت حاصل کروں گا، آپ حضرات بغور سماعت فرمائیے۔ مثال مصطفیٰ کوئی پیغمبر ہو نہیں سکتا۔ ایک شعر پہ غور کیجیے گا، بہت ہی مثال ستارہ لاکھ چمکے میرے انور ہو نہیں سکتا، ستارہ لاکھ چمکے میرے انور ہو نہیں سکتا، تجلی ذات کی ہے جلوے رخسار احمد میں، تجلی ذات کی ہے جلوے رخسار احمد میں، حسین ایسا کوئی اللہ اکبر ہو نہیں سکتا، حسین ایسا کوئی اللہ اکبر ہو نہیں سکتا، بڑوں میں کس نے
تصدیق رسالت سب سے پہلے کی بڑوں میں کس نے تصدیق رسالت سب سے پہلے کی سب سے پہلے کی صداقت میں کوئی صدیق اکبر ہو نہیں سکتا صداقت میں کوئی صدیق اکبر ہو نہیں سکتا ہمارے راجا مہاراجا کے شرم میں ایک شعر پیش کرنا سماعت کیجیے ہمارے ملک میں لاکھوں کروڑوں بادشاہ گزرے ہمارے مگر خواجہ کے جیسا کوئی راجہ ہو نہیں سکتا نعرے تکبیر نعرے رسالہ ہند کا راجہ میرا خواجہ نعرے تکبیر نعرے رسالہ سبحان اللہ سبحان ہمارے مگر خواجہ کے جیسا کوئی راجہ ہو نہیں سکتا مگر خواجہ کے جیسا کوئی راجہ ہو نہیں سکتا نبی کے یا سب افضل ہے عالم میں نبی کے یار اور انصار سب افضل ہے عالم میں مگر مثل علی کوئی برادر ہو سکتا مگر مثل علی کوئی برادر ہو نہیں سکتا اور یہ شعر پیش کر رہا ہوں جو آپ دیدار کر رہے ہیں اہل بیت کے اوپر ایک شعر پیش کر رہا ہوں آپ دھیان سے سنیے گا کوئی ہو زاہد زمانے میں کوئی ہو متقی عالم زاہد زمانے میں مگر آل محمد کے برابر ہو سکتا مگر آل محمد کے برابر ہو نہیں سکتا خدا نے آل احمد کو شرافت ایسی بخشی ہے خدا نے شرافت ایسی بخ
بخشی ہے عزیز و اہل ایمان سے بڑھ کر ہو نہیں سکتا عزیز و اہل ایمان سے بڑھ کر ہو نہیں سکتا مکتب ہوا ہے تو اشرفی مدا ہے سلطان دو عالم کا ہوا تو اشرفی مدا ہے سلطان دو عالم کا نصیب سکندر ہو نہیں سکتا نصیب کا کوئی ایسا سکندر ہو نہیں سکتا مثال مصطفیٰ کوئی پیغمبر درود پاک سنائیں تو من کو سناتا ہوں اللہم صلی اللہ علیہ وسلم مولانا محمد وعلی آلہ وسلم حضور اشرف العلماء رحمۃ رضوان کی عرس پاک آپ حضرات منا رہے ہیں اور ان کے منقبت کی چند اشعار پیش کر رہا ہوں سماعت کیجیے مظہر نور خدا ہے سیدی حامد میاں مظہر نور خدا ہے سیدی حامد میاں نائب سماعت کیجیے ظاہری پردہ کیے ان کو زمانہ ہو گیا ظاہری پردہ کیے ان کو زمانہ ہو گیا آج بھی کرنے والے دین کی خدمت ہزاروں ہے مگر کرنے والے دین کی خدمت ہزاروں ہے مگر ترجمان مسلک احمد رضا ہے واقعی ترجمان
مسلک احمد رضا ہے واقعی دین پر دل سے فدا ہے سیدی حامد میاں دین پر دل سے فدا ہے سیدی حامد میاں علم و فضل و زہد و تقوی میں نہیں ان کا جواب علم و فضل و زہد و تقوی میں نہیں ان کا جواب نور آئینے نور آئینے فاطمہ ہے نور آئینے فاطمہ ہے سیدی حامد میاں نور آئینے فاطمہ ہے سیدی حامد میاں آخری شعر پیش کرنا سماعت کیجئے اور یہ شعر آپ لوگوں کے حوالے سے پیش کر رہا ہوں دھیان سے سماعت کیجئے گا جھولیا سب کا بھرے گا انشاءاللہ سب کا جھولیا بھرے گا انشاءاللہ نہ پڑھ رہا ہوں مرکبت سماعت کیجئے گا جھولیا پھیلاؤ مانگو بے نوا ہو پاؤ گے یہ عقیدے کا شعر پیش کر رہا ہوں جھولیاں پھیلاؤ مانگو بے نوا ہو پاؤ گے قبر میں قبر میں مہوے دعا ہے قبر میں مہوے دعا ہے سیدی حامد میاں قبر میں مہوے دعا ہے سیدی حامد میاں قبر میں مہوے آخری شعر پیش کرو سماعت کیجیے اشرفی دولہا کہے یا جنتی دولہا کہے اشرفی دولہا کہے یا جنتی دولہا کہے دونوں لفظوں سیدی حامد میاں دونوں لفظوں کی بقا ہے سیدی حامد میاں مقطع پیش کرو سماعت کیجیے کیوں بھٹکتا پھر رہا ہے در بدر انصار تو کیوں بھٹکتا پھر رہا ہے در بدر انصار تو اہل سنت سیدی حامد میاں اہل سنت کا پتا ہے سیدی حامد میاں نہ